साहिब तकरीर जनाब अज़हर अदीब साहब का खैर मकदम करता हूँ, लाहौर में खुश आमदीद कहता हूँ। साहिब तकरीर जनाब अज़हर अदीब साहब, जनाब डॉक्टर नजीब जमाल जनाब बाकी अहमद गोरी साहब, अरबाब इल्म दानिश, खातिन हज़रात, सबसे पहले तो मैं जनाब अज़हर अदीब को लाहौर में खुश आमदीद कहते हुए उनके लिए इस तकरीब का खैर मकदम करता हूँ और लाहौर प्रेस क्लब के मुंतज़मीन ख़ास तौर पर बरादराम फारूक शहजाद साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने ऐसे खूबसूरत दोस्त, शायर और हर्फकार के लिए ये महफिल सजाई और दोस्तों को उनसे मुलाकात का मौका फराहम। इत्तफाक की बात है कि जनाब अज़हर अदीब का ताज़ा शेरी मजमुआ बदन से आगे मुझे पिछले दिनों ही उन्होंने इनायत फरमाया। ये मजमुआ इन दिनों मेरे ज़ेर मुतालिया है। जब फारूक शहजाद का पैगाम मिला कि जनाब अज़हर अदीब के साथ एक मुलाकात है, मुझे भी उसमें कुछ गुफ्तगू करनी है, तो मुझे खुशी हुई कि ये मैं अपनी ताज़ा जो नोट्स मैंने लिए थे उसके बारे में कुछ इज़हार कर सकूँ। वैसे तो जनाब अज़हर अदीब का तख्लीक़ी सफ़र अब बदन से आगे तक आ गया है 6 किताबों के शमूलियत के साथ, लेकिन इस मुख्तसर वक्त में तमाम शायरी का अहाता मुमकिन नहीं है। चुनाचे मैं अपना तासुर उनकी ताज़ा किताब बदन से आगे तक महदूद हूँ। खातिन हज़रात, हम सब उस नस्ल और उस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं जिन्होंने किताब से इश्क किया। किताब हमारे लिए एक नशे, एक बाग, एक दुनिया और एक ज़िंदगी की हैसियत है। और सच ये है कि किताब में ये सब कुछ है जिसका मैंने जिक्र किया। इसीलिए हमसे कागज़ी किताबों का ज़वाल देखा नहीं जाता। मैंने इसी दुख को पिछले दिनों एक शेर में इस तरह बयान किया था कि कागज़ की ये महक, ये नशा रूठने को, कागज़ की ये महक, ये नशा रूठने को है, ये आखिरी सदी है किताबों से इश्क की। कागज़ की ये महक, ये नशा रूठने को है, ये आखिरी सदी है किताबों से इश्क। हमारी आने वाली नस्लें किताब को एक ज़रिया तालीम के तौर पर तो ज़रूर समझती हैं, लेकिन किताब से ये इश्क शायद उनको नसीब ना हो सके। मैं अपनी ज़ात की तरफ देखूं तो किताब से मेरी मोहब्बत बतौर कारी, बतौर शायर, बतौर मुसन्निफ़, बतौर नाशिर, बतौर कुतुब फ़रोश और बतौर मुतबस्सिर हर तरह मौजूद है और मेरी ज़िंदगी इन्हीं दायरों में गुजरी। मुख्तार मसूद ने एक जगह लिखा है कि वो मकाम जहाँ फ़र्ज़ मनसबी और ख्वाहिश कल्बी यकजा हो जाएं, उसे खुशबख्ती कहते हैं। तो मैं इस अहद को खुशबख्त समझता हूँ जो अहद किताब में ज़िंदा है। किताब फरोश के लफ्ज़ से ज़िमनी तौर पर मुझे याद आया कि 2-3 माह पहले मैं इस्तांबुल की पुरानी खुशबू से भरी गलियों में घूम रहा था जो सुलेमानिया मस्जिद और इस्तांबुल यूनिवर्सिटी के करीब वाक़े हैं। एक किताबों की दुकान के सामने मैं ठिठक गया। किताबों की दुकान तुर्की ज़ुबान में थी, तो जाहिर है कि हमें वो ज़ुबान नहीं आती, लेकिन उसका नाम इतना मुझे अच्छा लगा कि मैं काफ़ी देर रुक कर उस नाम को पढ़ता रहा और महसूस होता। बहुत मोटे अल्फाज में नाम लिखा हुआ था, किताबची। किताबची ये लफ्ज़ यकीनन फ़ारसी और तुर्की ज़ुबानों में रोज़मर्रा में शामिल और मुस्तमल है, लेकिन उर्दू में ये खूबसूरत और मुख्तसर लफ्ज़ किस हद तक इस्तेमाल हुआ या हो सकता है, इसका फ़ैसला मैं अहले इल्म पर छोड़ता हूँ। अज़हर अदीब की किताब बदन से आगे ऐसी ही एक किताब है जो हर किताब खां और किताबची के पास होनी चाहिए। अज़हर साहब से मेरी मुलाकातें कम हैं, लेकिन ख़वातीन हज़रात, आप शायद इत्तफ़ाक़ करेंगे कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनसे मुलाकातें कम लेकिन ताल्लुक़ ज़्यादा होता है। एक अच्छी किताब साहिब किताब की शख्सियत को काफ़ी हद तक बयान करती है, और अगर नहीं करती तो ये उसकी एक खामी। बदन से आगे एक ऐसे शायर की किताब है जिसे ज़िंदगी ने अच्छी तरह जांचा, परखा, बरता, तोला और टटोला। अज़हर अदीब से बहुत तफसीली गुफ्तगू ना होने के बावजूद मैं महसूस करता हूँ कि वो बहुत से नशेब व फराज से गुज़र कर यहाँ तक पहुँचे और उन्होंने भी ज़िंदगी के साथ कोई कमी नहीं की। उन्होंने भी जवाबन ज़िंदगी को अच्छी तरह जांचा, परखा, बरता, तोला और टटोला। गुदाज दिल, हुनरवरी,
اور محبت کے تحفے ویسے ہی نہیں مل جاتے۔ بدن سے آگے غزلیات کی کتاب ہے، اور غزل کو ہمیشہ سے کھارا پانی پسند ہے، بلکہ اس پیڑ پر میٹھا پھل آتا ہی کھارے پانی سے۔ بدن سے آگے غزلیات کی کتاب ہے، اور غزل کو ہمیشہ سے کھارا پانی پسند ہے، بلکہ اس پیڑ پر میٹھا پھل آتا ہی کھارے پانی سے ہے۔ اظہر ادیب نے آنسوؤں سے اس کی آبپاشی کی ہے، اور ریاضت اور مزاولت ان کی شاعری سے آیا۔ چند شعر اس کتاب سے میں پیش کرتا ہوں کہ ہر حال میں بس تو جو میرے ساتھ ہے مولا، ہر حال میں بس تو جو میرے ساتھ ہے مولا، ورنہ تو یہاں کیا میری اوقات ہے مولا۔ تو نے ہی بتایا ہے کہ تو رہتا ہے دل میں، تو نے ہی بتایا ہے کہ تو رہتا ہے دل میں، اور دل تو میسر مجھے دن رات ہے مولا۔ تو نے ہی بتایا ہے کہ تو رہتا ہے دل میں، اور دل تو میسر مجھے دن رات ہے مولا۔ اور یہ نعت کا شعر خاص طور پر ذرا سنیے گا کہ سبز گنبد پہ نظریں پڑیں اور پھر سبز گنبد پہ نظریں پڑیں، اور پھر زرد ہوتا ہوا میں ہرا ہو گیا۔ کیا اچھا شعر۔ سبز گنبد پہ نظریں پڑیں اور پھر زرد ہوتا ہوا ہرا ہو گیا۔ کیا اچھا شعر، سبحان اللہ۔ کچھ غزلیات میں سے کچھ انتخاب، میں مضمون مختصر کروں گا اس لیے کہ زیادہ وقت ہو گیا ہے۔ شعر سنیے کہ پھر نہ کہنا خبر نہیں تھی ہمیں، پھر نہ کہنا خبر نہیں تھی ہمیں، میرا ہونا ہے مختصر ہونا۔ پھر نہ کہنا خبر نہیں تھی ہمیں، میرا ہونا ہے مختصر ہونا، اور ایک اذیت سے کم نہیں اظہر ان دنوں صاحب نظر ہونا۔ ایک اذیت سے کم نہیں اظہر ان دنوں صاحب نظر ہونا۔ اور یہ شعر ڈاکٹر نجیب جمال صاحب پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ میں آ گیا ہوں سارے زمانے کی نظر میں، اس نے مجھے اتنا نظر انداز کیا۔ میں آ گیا ہوں سارے زمانے کی نظر میں، اس نے مجھے اتنا نظر انداز کیا۔ اظہر ادیب سلیقے اور قرینے کے آدمی ہیں، اور متوازن فکر ان کا اثاثہ ہے۔ ایسے لوگ ایک پیڑ کی طرح ہوتے ہیں۔ کسی نے درویشی سیکھنی ہو تو پیڑوں سے سیکھے، کسی نے درویشی سیکھنی ہو تو پیڑوں سے سیکھے۔ ماحول اور گرد و پیش سے کاربن ڈائی آکسائڈ کھینچ کر آکسیجن لوٹا دینے والے پیڑ، اور یہ درویشی عشق کے بغیر نہیں آتا۔ یہ شعر اسی کیفیت کا ترجمان ہے کہ تیری سانسوں میں خرچ ہوتا ہوں، تیری سانسوں میں خرچ ہوتا ہوں، میں شجر ہوں میری حفاظت کر۔ تیری سانسوں میں خرچ ہوتا ہوں، میں شجر ہوں میری حفاظت کر۔ اور یہ دو شعر بھی سنیے گا کہ اس بار بھی بچ جائیں گے انگاروں پہ چل کر، اس بار بھی بچ جائیں گے انگاروں پہ چل کر، ہم لوگ تیرا ہجر گزارے ہوئے ہم لوگ۔ اس بار بھی بچ جائیں گے انگاروں پہ چل کر، ہم لوگ تیرا ہجر گزارے ہوئے ہم لوگ۔ اور شعر سنیے کہ اس بار بھی شیشے میں اتر جائیں گے ہم لوگ، اس بار بھی شیشے میں اتر جائیں گے ہم لوگ، 100 مرتبہ شیشے میں اتارے ہوئے ہم لوگ۔ اس بار بھی شیشے میں اتر جائیں گے، 100 مرتبہ شیشے میں اتارے ہوئے ہم لوگ۔ اور یہ چند شعر کہ کوئی بھی مخالف ہو مجھے ڈر نہیں لگتا، جس دن سے میرے دل نے یہ جانا ہے کہ تو ہے۔ کوئی بھی مخالف ہو مجھے ڈر نہیں لگتا، جس دن سے میرے دل نے یہ جانا ہے کہ تو ہے۔ پیروں سے بندھی گردشیں لے جائیں کہیں بھی، ہر بار یہیں لوٹ کے آنا ہے کہ تو ہے، ہر بار یہیں لوٹ کے آنا ہے کہ تو ہے۔ اور شعر سنیں کہ ایک بار بھی میں دیکھ نہیں پایا پلٹ کر، یہ میرے تعاقب میں زمانہ ہے کہ تو ہے۔ ہر بار میں ایک بار بھی میں دیکھ نہیں پایا پلٹ کر،
یہ میرے تعاقب میں زمانہ ہے کہ تو ہے. اور یہ بھی کمال شعر ہے کہ لکھنی ہے بہاروں کی ستاروں کی کہانی اور اس میں تیرا نام تو آنا ہے کہ تو ہے. کچھ شعر میں چھوڑ رہا ہوں اس لیے کہ وقت زیادہ ہے. یہاں تو نام و نسب ترک کرنا پڑتا ہے. یہاں تو نام و نسب ترک کرنا پڑتا ہے. دوبارہ سوچ میرے سلسلے میں آتے ہوئے. یہاں تو نام و نسب ترک کرنا پڑتا ہے. دوبارہ سوچ میرے سلسلے میں آتے ہوئے. وہ میرا بھائی ہے لیکن نہ جانے کیوں اظہر میں ڈر رہا ہوں اسے تخت پر بٹھاتے ہوئے. یہاں تو نام و نسب ترک کرنا پڑتا ہے. دوبارہ سوچ میرے سلسلے میں آتے ہوئے. وہ میرا بھائی ہے لیکن نہ جانے کیوں اظہر میں ڈر رہا ہوں اسے تخت پر بٹھاتے ہوئے. اس شعر میں نہ جانے کیوں کا ٹکڑا ان تمام تاریخی سماجی واقعات پر محیط ہے جو شعر کہتے وقت شاعر کے ذہن میں بھی تھے اور شعر سنتے اور پڑھتے وقت سامعین اور قاری کے دل میں بھی گونجتے رہتے ہیں. اظہر صاحب کا ایک شعر ہے کہ اب پڑے رہتے ہیں اظہر دل میں چپ اوڑھے ہوئے. اب پڑے رہتے ہیں اظہر دل میں چپ اوڑھے ہوئے. دکھ پرانے ہو گئے بچے سیانے ہو گئے. اب پڑے رہتے ہیں اظہر دل میں چپ اوڑھے ہوئے. دکھ پرانے ہو گئے بچے سیانے ہو گئے. آخر میں مجھے اظہر ادیب صاحب کو ایک اور بات کی خراج تحسین ادا کرنا ہے. جنوبی پنجاب بلکہ پنجاب کے آخری حدوں میں رہنے والے جناب اظہر ادیب کو مجھے یہ خراج تحسین بھی پیش کرنا ہے کہ انہوں نے اس دور افتادہ علاقے میں ایک پوری تہذیب، ایک پوری ثقافت، ایک پوری شعری وراثت کی امانت کو سنبھالے رکھا ہے. انہوں نے کئی نسلوں کی ذہنی اور شعری تربیت کی ہے اور یہ کام بہت سی کتابیں لکھنے سے زیادہ مشکل ہے. بہت شکریہ.